بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرینڈز تو تیار کر لیتے ہیں یہ دیسی نسخہ۔ دیکھیں، جانور کے تھن اور حیوانہ کے ہر قسم کے مسائل کا حل ہے۔ دو تین چیزیں ہمیں چاہیے ہوں گی، پیور دیسی ہیں، آپ کے کچنز کی آئٹم ہیں، تقریباً ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں، کوئی ایشو نہیں، اور سب سے بڑھ کے ان کا کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں۔ بھیڑ بکریوں کے تھن یا حیوانہ پہ سوزش ہو جائے، تھن سخت ہو جائیں، ان میں گلٹیاں یا گلڑ بن جائیں، دودھ نہ رہے، اس کی جگہ سرخی مائل بلڈ وغیرہ آ رہا ہو، یا پیلا یلو کلر کا مواد سے نکلے گاڑھا سا، دودھ سے ناخوشگوار بو آئے، الغرض تھن اور حیوانہ کے ہر قسم کے مسائل کا حل ہے یہ دیسی نسخہ۔ تو یہ اب آپ کے سامنے میں تیار کرنے لگا ہوں، آپ نوٹ کر لیجئے، بالکل آسان ہے، خود اپنے ہاتھ سے تیار کریں۔ دیکھیں فرینڈز، کوشش کیا کریں کہ انجیکشن سے آپ پرہیز کریں۔ جب ہم انجیکشن لگاتے ہیں تو دودھ خشک ہو جاتا ہے، لیکن مجبوری کی صورت میں لگانا بھی پڑتا ہے۔ یہ آپ نے دیکھ کے رکھنا ہے، جب بکری ڈلیوری کے قریب ہو یا ڈلیوری کے فوراً بعد بھی یہ مسئلہ بن سکتا ہے، اور اکثر ہر دوسری تیسری گوٹ میں یہ کیس نظر آتا ہے۔ تو آپ نے اپنی گوٹ کا، شیپ کا خاص خیال رکھنا ہے۔ بڑے جانوروں میں بھی آپ یہ استعمال کروا سکتے ہیں، جتنی میں مقدار بتانے لگا ہوں یہ گوٹ اور شیپ کی بتا رہا ہوں۔ اگر آپ کی گائے بھینس وغیرہ ہے تب بھی آپ اسے بھی یہی نسخہ دے سکتے ہیں، پھر آپ نے اس کی مقدار 3 گنا کر دینی ہے۔ تو یہ چیزیں نوٹ کر لیں۔ 1 پائیا ہمیں دہی چاہیے ہوگا، 1 پائیا۔ اس کے ساتھ لال مرچ پسی ہوئی، ہلدی پسا ہوا، اور کالی مرچ بھی پاؤڈر پسا ہوا۔ تو ایک کھلا سا برتن لے لیں جس میں آپ گوٹ کو پلائیں گے، اسی میں 1 پائیا دہی ہم نے ڈال دیا، 1 چمچ سرخ مرچ پسا ہوا یہ شامل کریں گے، اور آدھا چمچ ہلدی پسا ہوا یہ شامل کر لیں، اور آدھا چمچ ہی کالی مرچ پاؤڈر وہ آپ نے شامل کر دینا ہے۔ اب 1 پاؤ ہم نے دہی لیا تھا، تقریباً 1-1.5 پاؤ ہی ہم اس میں پانی شامل کریں گے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، بس اتنی سی بات ہے، یہ آپ کا دیسی نسخہ تیار ہو گیا۔ اس کو اچھی طرح ہلا لیں۔ اچھا، یہ ایک سیرپ ہے وائبروسال، یہ ہومیوپیتھک کا ہے، یہ آپ دیکھ لیں، یہ نیچے لکھا ہوا ہے ہومیوپیتھک دوا، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، بالکل اس کا زبردست رزلٹ ہے فرینڈز۔ یہ سیرپ بھی آپ نے استعمال کرنا ہے، یہ آپ الگ سے بھی گوٹ کو پلا سکتے ہیں، اور اسی فارمولہ میں، اسی نسخہ میں بھی آپ شامل کر کے دے سکتے ہیں۔ یہ آپ نے بڑی گوٹ کو کم از کم 40 ml سیرپ ہو، اور اس میں 20-30 ml آپ پانی ملا کے بڑی گوٹ کو ویسے بھی پلا سکتے ہیں، اور اس دیسی نسخہ میں بھی شامل کر کے آپ پلا سکتے ہیں۔ ہم اسی میں شامل کریں گے۔ اگر درمیانے یا چھوٹے قد کی گوٹ ہے تو 30 ml، اگر بڑی بکری ہے تو پھر 40 ml، صبح و شام 2 ٹائم یہ آپ نے سیرپ دینا ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈز، یہ آپ کے آسانی کے لیے کہ آپ اس میں بھی شامل کر سکتے ہیں۔ کئی دوست کہتے ہیں کہ ہم پلا نہیں سکتے گوٹ کو، سانس کی نالی میں اندیشہ ہوتا ہے کہ دوا نہ چلی جائے، تو ان کے لیے کہ آپ اسی نسخہ میں شامل کر کے بھی پلا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے فرینڈز، یہ اتنا کمال کا نسخہ ہے، اگر بکری کو ساڑو ہو جائے اور شدت اختیار کر جائے، تھن بند بھی ہو جائیں، تب بھی انشاءاللہ آپ کی گوٹ بالکل ہیلدی، صحت مند ہو جائے گی۔ اس کے یہ تمام مسائل جو ہیں تھن اور حیوانہ کے، یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اکثر نئے دوستوں کو علم نہیں ہوتا اس بات کا، یہ خوراک کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، بعض ایسی خوراکیں ہوتی ہیں جن کو استعمال کروانے سے جانور کو وائبادی ہو جاتا ہے۔